توی واشروم ها؟ نترو مترو میره واشروم اور یه دیکی واشروم کے پاس گیا ہے. پہلے کسی نے ویڈیو بنا کے بھیجی تھی ہمیں اور یہ دیکھیں اسی لئے ہم آج یہاں پہ آئے یہ رہا واشروم واشروم کے بغل میں حضور کا نام یہ دیکھیں حضوروں کا نام قرآن شریف اور خانہ کعبہ یہ دیکھیں یہ دیکھیں جناب شو الحمد شریف ہمشی چار کو لیتن ویڈیو آکھا اس محصول کا مطلب دبکھن یہ چھو واشروم اسی مزن واشروم سینشن آمد ایمو بنائی مطلب تائلن مزن بہر مدی شی یہتی بنال یہ کیا چھو کھانے کا آب چھو روز شریف چھو حضورن ہوند اور یہ ہاب نے اسیس آمدن بچھ نے اسیس آمدن یوار ایتی واشروم چھو واشروم نے منز شکت آمدن اللہ بچہ یہ چھو مشکے وار کل اس پر شبہ ایون ٹوئی تھائی ویتھن مجھو وز یہ سے سرات بوایا کہ وہ رام ہوتھن تیم سوز ویڈیو بنائی ویتھن تیم اندھو گل مگر یہ نمی ہوا ناو ہے یوں مجھو وز یک یہ چھروز آنیا بیرم یہ چھروز آنیا نون لوکل تو بے حرمیتی وشو کس کنچو دہتھان حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اندس ناو اس ایتن چھو لکھت لا الہ الا اللہ ایتن چھو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکھتن تو اچھو یہ چھو ٹائل اسی پیٹ لکھتن یہ چھو ٹائل اور یہ گو واش روم پانیویں تو تی پانے ینن زال زال لگن نار دل گیا گئی سے ہشم کس فادرز ایڈمیٹ میں کس کری تی کہا پر پلیز بچتے ایز ا بریدر پر ریکیسٹ کرا بل ہس حکر ہوتا ہے کہیں کری تھا نیتن کمپرمائز حکر نبکر تھے نیتن مگر غسل خانہ سے واش روم سے یہاں لیٹرین چاہیے یہاں کموڈ سے تاج ہے بجائے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ذرا آپ بتائیں یہ جائز ہے یہ آپ کا جو مالک کر رہے ہیں جائز ہے نہیں وہ تو ہٹنا چاہیے کتنا ٹائم آپ لوگ کو یہاں پہ ہوا مستری سے گئی تھی پرسوں مستری سے گئی تھی ویڈیو اپلوڈ کر رہی ویور یہ چھنا پریشانی میں دیزو معافی مگر اللہ تعالیٰ سے پریشانی یہ وہی چیزوں سے تن تراوان یہ لئے تو اگر تو چھو مسلمان اللہ رب العزت چھنو تو عزت دیت متن مگر تہ پزی ہونے یہ کارن کیا لا لا بن حظ کرو کمپرومائز یس چیزو سی تن کہین وائن پلیز پلیز اچھا فادر سن سے ٹینشن وائن میار بسو ایز ا ریکویسٹ کرا برادر تہ اگر تہ مسلمان چھو تہ پزی ہو یہ کرن ایڈمٹ فادر اس گو پتم ریت ایم سی سی بچس وائن ریکویسٹ کرا تہ یہ چھ واریہ پرون یہ چھن نو کیا میچ پائی اچھا سو ایکچولی بلڈنگ بند اچھا سو بند ی اللہ تعالی اس پر بچس وائن دے ریکویسٹ کرم پلیز ہلو ہاں بوزار چھ استری دروازہ بچس وائن ریکویسٹ کرا تہ پلیز بن حظ ہوں نا نا یس چیز سی ہوں بہت کمپرومائز کرو نان لوکل نان لوکل اس کیا تہس بے حرمتی کرمتن یتن واش روم غسل خان یتن یہ پرون یتن تہ ما پزی ہو یہ کر اللہ تعالیٰ چھنا توے کر برکتی تھی بوزو اچھی بلڈنگ یہ ایکچولی بند اللہ تعالیٰ پہ ویسے بہت بردر کر تھی ریکویسٹ تھی ورنو وی پلیز ویسے تھی ہٹا صبح مین غلطی یہ کس غلطی چھو تہ کرم تہ سو رات تہ اصلی رات بنم ویڈیو تہ چھو تہ پتہ بہت ہوں کمپرومائز کر